بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے بڑی تکلیف ہوئی یہ سن کے جس طرح کے میرے خلاف پروپیگنڈا اور فتوے دیے جا رہے ہیں. اس کے پیچھے پولیٹکس ہے. وہ لوگ جو اپنی سیاسی موت مرتے دیکھ رہے ہیں وہ اس کے پیچھے ہیں, اور اس لیے میں یہ وضاحت کر رہا ہوں. سب سے پہلے, اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. نمبر دو, میں قرآن پڑھی ہوئی ہے, میں اپنی زندگی کوشش کرتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے, ان کی جو سنت ہے جو ہمیں, ان کی زندگی پہ اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہوں. میرا ایمان اللہ پہ ہے, میں نے قرآن پڑھی ہوئی ہے. جو انسان ہمارے نبی کو آخری پیغمبر نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہے. اس لیے یہ کہنا کہ میں کوئی تحریک انصاف اقتدار میں آ کے 73 کانسٹیٹیوشن میں کوئی چینج کرے گی قائدیانوں کے متعلق, یہ بالکل جھوٹ ہے اور پروپیگنڈا ہے. جو لوگ میرے خلاف فتویٰ دیتے ہیں میرے سے پوچھے بغیر, ان کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ گناہ کر رہے ہیں. جب جج فیصلہ کرتا ہے دو فریق کی بات سن کے کرتا ہے. انہوں نے کیوں نہیں میرے سے پوچھا؟ کیا ان کا حق نہیں بنتا تھا میرے سے پوچھنا؟ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کے پیچھے جو صاحب ہیں وہ صرف اور صرف سیاسی طور پہ, جنہوں نے ایک دفعہ مجھے یہودی لابی کے اوپر کہا تھا, وہ اس کے پیچھے, اس پروپیگنڈا کے پیچھے. میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں پھر سے کہ میں ایک دوگلا انسان نہیں ہوں. جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں یہ میرا یقین ہے. وکی لیکس نے یہ کہا تھا کہ سارے پاکستانی سیاستدان امریکنوں کو کچھ کہتے ہیں بند دروازے کے پیچھے, اور پبلک میں کچھ کہتے ہیں, سوائے ایک سیاستدان کے جس کا نام عمران خان تھا. جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اور جس میں ایک مولانا حضرات جو اس کے پیچھے ہیں, ان کے متعلق انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں کہتے ہیں کہ امریکن کہتے ہیں ہمیں مجھے وزیر اعظم بنا دو, جو کام چاہتے ہیں میں آپ کے لیے کر لوں گا, اور پبلک میں آپ کا انہوں نے سٹانس دیکھا ہوا ہے. میں اپنی پھر سے کلیئر کرتا ہوں, میں یہ کسی کے لیے نہیں کہہ رہا, یہ میرا ایمان ہے. میں اپنے ایمان کی بات کر رہا ہوں, میں اپنی زندگی ایمان کے اوپر گزارتا ہوں. تحریک انصاف کا جو نصب العین ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم صرف اللہ کے اوپر سے ڈرتے ہیں. میں کسی سے ڈر کے یہ بات نہیں کر رہا, مجھے صرف تکلیف ہے کہ یہ استعمال کیا جا رہا ہے سیاسی طور کے اوپر. میرے دین کو چیلنج کیا جا رہا ہے جس کے اوپر میں اپنی زندگی گزار